پاکستان کے گورنر راجہ جلال حسین کی ورلڈ ٹریول اینڈ ٹوریزم نمائش میں شرکت کے لیے لندن آمد. ہیترو ایئرپورٹ پر گلگت بلتستان کے برطانیہ میں اعزازی سفیر ہارون رشید نے گورنر راجہ جلال حسین کا استقبال کیا. اسے پر دیکھیے غلام حسین اوان کی یہ رپورٹ. گلگت بلتستان کے گورنر راجہ جلال حسین ورلڈ ٹریول اینڈ ٹوریزم نمائش میں شرکت کے لیے لندن پہنچ گئے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے گورنر راجہ جلال حسین کا کہنا تھا کہ سیاحت کے فروغ کے لیے وہ لندن آئے ہیں تاکہ دنیا بھر کے سیاحوں کی توجہ اس حسین خطے کی جانب مبذول کروائی جا سکے. ہم چاہتے ہیں جی بی جو ہے بھرپور طریقے سے اپنا یہاں پہ نمائندگی کرے, اور ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح جی بی کے بہت سارے ٹوریزم کے حوالے سے گلگت بلتستان ایک بہت بڑا جسے آپ کہیں ٹورزم انڈسٹری آپ کہہ سکتے ہیں, تو ہم اس دفعہ چاہ رہے ہیں جی کہ ایک تو ہمارا جو روڈ نیٹورک ہے وہ ٹھیک کر لیں, اس کے علاوہ جو مین جو ایئرپورٹس ہیں اسکردو کے اور گلگت وہ بھی انشاءاللہ اپ گریڈ کر رہے ہیں. تو مجھے امید ہے جی کہ جی نیکسٹ ایئر ٹورسٹ فلو بہت زیادہ ہوگا. اس سال تقریباً ہمارے تقریباً 19 لاکھ کے قریب ڈومیسٹک پلس فارن ہمارے ٹورسٹ آئے تھے. گورنر گلگت بلتستان نے کہا کہ اگر گلگت بلتستان کے ایئرپورٹ اور دلکش سیاحتی مقامات پر توجہ دی جائے تو سیاحت کو فروغ حاصل ہو سکتا ہے. گلگت بلتستان نے آزادی حاصل کر کے پاکستان میں شمولیت اختیار کی, اور ہم پاکستانی ہیں اور پاکستانی رہیں گے.